बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज मंगल का दिन है। भाइयों, आज दुनिया जहां के तमाम काम छोड़कर 21 बार ये तस्बीह पढ़ लेना, 3 मिनट बाद मोजिज़ा खुद अपनी आंखों से देख लेना। मेरे भाइयों, ये वजीफा पढ़ते ही आपकी हर हाजत, हर मुराद फौरी पूरी हो जाती है। ये वजीफा अगर कोई बंदा सुबह पढ़ता है तो शाम तक हाजत पूरी हो जाती है। कोई फकीर है, तंगदस्त है, बड़ी से बड़ी बीमारी, बड़ी से बड़ी परेशानी, गुर्बत जो खत्म होने का नाम तक नहीं लेती, जो शख्स भी किसी भी वजीफे के अंदर आज तक कामयाब नहीं हुआ, जो कहता है कि मेरी दुआओं की कबूलियत नहीं होती, जो कहता है कि मैं तो वजीफे पढ़ पढ़ के थक चुका हूँ, मुझे आज तक कोई फायदा नहीं हुआ, तो मेरे भाइयों, आज मंगल के दिन सिर्फ ये 3 काम करके देख लेना। ये 3 काम करते ही उस बंदे की हर दुआ की कबूलियत हो जाती है। भाइयों, याद रखना, आपने मंगल के दिन इस अमल को लाजमी करना है, वरना आप पछताएंगे कि काश हमने ये वजीफा मंगल के दिन कर लिया होता तो आज हमें पछताना ना पड़ता, आज हम भी करोड़ों अरबों खरबों के मालिक होते। मेरे भाइयों, आपने करना क्या है? आपने करना सिर्फ इतना है कि आपने वीडियो को मुकम्मल देखना है। अगर आप वीडियो को स्किप करके या काट काट के देखेंगे, अपनी मनमानी करेंगे, अपनी मनमानी से इस वजीफे को पढ़ेंगे ना, तो फिर आपको इस वजीफे का बिल्कुल भी फायदा ना होगा। अब जिन लोगों के वजीफे पूरे नहीं होते वो अपनी मनमानी करते हैं, अपनी मनमानी से पढ़ते हैं। भाइयों, आप वीडियो को भगा भगा के देखते हैं, इसलिए आपको वजीफे की समझ नहीं आती। बाद में फिर आप लोग हमसे गिला करते हैं कि वजीफों का तो कोई फायदा नहीं होता। क्या कभी ऐसा हो सकता है कि अल्लाह के कलाम में असर ना हो? भाइयों, ऐसा कभी भी नहीं हो सकता, क्योंकि अल्लाह के कलाम में 100% रिजल्ट आपको मिलता है। लेकिन भाइयों, बस कमी हमारी जात के अंदर है। आप अपने कीमती वक्त में से सिर्फ चंद मिनट अगर इस वीडियो को मुकम्मल दे देंगे ना, तो मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि ये आपका कीमती वक्त जाया नहीं जाएगा। छोटी सी वीडियो है, आपने करना क्या है कि आज इस वीडियो को आपने मुकम्मल देख लेना है। आपको वजीफा पढ़ने का तरीका भी आ जाएगा, वजीफा पढ़ के अल्लाह से मांगना भी आ जाएगा। इसलिए मैं अर्ज कर रहा हूँ कि आप कोशिश करके जल्द अज जल्द बाकी अपने तमाम भाइयों तक भी इस वीडियो को शेयर कर दें, ताकि और लोग भी इस अमल से मुस्तफीद हो सके और इस कार्य खैर में आपका हिस्सा भी शामिल हो सके। मेरे भाइयों, कोशिश करें कि इस अमल को आज हरगिज न छोड़ें, इस अमल को लाजमी करें। और मेरी कोशिश ये भी है कि आज आप में से कोई भी शख्स इस ताकतवर वजीफे से महरूम न रहे, कोई भी शख्स इस वजीफे को न छोड़े। भाइयों, आज मंगल का दिन है। आज जो वजीफा बताने जा रहा हूँ ना, ये इतना ताकतवर, इतना मुजर्रब, इतना आजमूदा है कि सिर्फ 21 बार पढ़ने से तकदीर बदल जाती है, नसीब खुल जाता है, रुकावटें हट जाती हैं और बंदिशें टूट जाती हैं। जो शख्स कहता है कि आज तक वजीफों का फायदा नहीं हुआ, जो शख्स कहता है कि वजीफों से आज तक कोई दुआ कबूल नहीं हुई, ना परेशानी खत्म होती है, ना हाजत पूरी होती है, आज जो कोई गुर्बत का मारा है, कारोबार बंद है, घर में खाने को कुछ नहीं, घर में लड़ाई झगड़े रहते हैं, पैसा ना होने के बराबर है, एक वक्त का खाते हैं तो दूसरे वक्त का आपको सोचना पड़ता है, तो आज मंगल के दिन 21 बार ये तस्बीह पढ़ के देख लो और अल्लाह करीब से मांग के देख लो। अब अपनी खुली आंखों से मोजज़ात देखेंगे। अल्लाह इतना अता फरमाता है कि पढ़ने वाला खुद हैरान रह जाता है, बंदा खुद हैरान हो जाता है कि ये इतना पैसा और दौलत कहां से आ रही है। मेरे भाइयों, किसी भी तरह की बीमारी है, बड़ी से बड़ी बीमारी, ला इलाज बीमारी के लिए पढ़ लो, बेरोजगारी के लिए पढ़ लो, बेउलादी के लिए पढ़ लो, कारोबार में तरक्की, अरूज, कामयाबी के लिए पढ़ लो, जिसको जो चाहिए, जितना चाहिए, जैसे चाहिए। आज मंगल के दिन सिर्फ 21 बार ये तस्बीह पढ़नी है। रब करीम बेहतर नहीं, इंशाअल्लाह बेहतरीन से नवाजेगा, क्योंकि वो मांगने वाले को पसंद करता है। आज जो वजीफा मैं आपके हवाले करने जा रहा हूँ ना, ये वजीफा रब करीम के 2 नामों का वजीफा है। वजीफे का तरीका कार बता रहा हूँ, तो गौर और तवज्जो से सुनिएगा। आप वीडियो को स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा, क्योंकि अब जो वजीफा बताने जा रहा हूँ ये बेहद मुजर्रब और ताकतवर अमल है। ये मंगल के दिन का दौलत का एक ऐसा ताकतवर अमल है कि पढ़ने वाला खुद हैरान हो जाता है कि काश कभी ये वजीफा हमने पहले पढ़ लिया होता तो आज दर दर की ठोकरें ना खानी पड़ती। कब तक लोगों के सामने हाथ फैलाएंगे, कब तक लोगों के सामने शर्मिंदगी से सर झुकाएंगे, कब तक मेरे भाइयों लोगों की ठोकरें खाओगे,
कब तक लोगों की मोहताजी बर्दाश्त करेंगे। जो शख्स मोहताजी से निकलना चाहता है, अपना कारोबार शुरू करना चाहता है, अपने घर के हालात को बेहतर बनाना चाहता है, अपने घर से बेसुकूनी बेबरकती का खात्मा चाहता है, तो वो आज मंगल के दिन 21 बार या वहाबू या रज़ाकू को पढ़ के देख ले। अल्लाह के दो नाम या वहाबू या रज़ाकू बताए गए तरीके से पढ़ना है। तवज्जो कीजिएगा, इसके बाद क्या पढ़ना है वो भी आपको बताऊंगा, लेकिन याद रखिएगा कि या वहाबू या रज़ाकू इसमें आजम है। अल्लाह के 99 नाम है, हर नाम की अपनी फजीलत और बरकत है, हर नाम की अपनी ताकत है, लेकिन या वहाबू और या रज़ाकू ये ऐसा इसमें आजम है कि जिसे पढ़ने वाला मुस्तजाब दावत हो जाता है, जिसे पढ़ने वाला फकीरी से बादशाही में चला जाता है, जिसे पढ़ने वाला गुर्बत से तंगदस्ती से जान छुड़ा लेता है, जिसे पढ़ने वाला कभी किसी का मोहताज नहीं रहता। भाइयों, या वहाबू का मतलब है बहुत ज्यादा देने वाला, या वहाबू का मतलब है बेशुमार देने वाला, या वहाबू का मतलब है रिज़्क़ और दौलत की बरसात करने वाला, या वहाबू का मतलब है रातों रात अमीर और कबीर बना देने वाला, और या रज़ाकू का मतलब है रिज़्क़ देने वाला। आमलीन फरमाते हैं कि जो शख्स या वहाबू पढ़ता है, अल्लाह फौरन इसकी हर हाजत को पूरा फरमाता है। जो शख्स अर्जेंट बेसिस पे कामयाबी चाहता है, जो अर्जेंट पैसों की जरूरत को पूरा करना चाहता है, जो जल्द अपने घर के हालात को बेहतर बनाना चाहता है, जो शख्स जल्द अपने घर से बेसुकूनी का बेबरकती का खात्मा चाहता है, वो या वहाबू या रज़ाकू को पढ़े। अल्लाह फरमाता है, तू एक बार मांग तो सही, तू जिस हाजत के लिए चंद पैसों के लिए लोगों के सामने हाथ फैलाता है, दर दर की ठोकरें खाता है, तू या रज़ाकू को पढ़ ले, मैं तेरे लिए 300 रिज़्क़ के दरवाजे खोल दूंगा। अल्लाह वालों, या वहाबू या रज़ाकू को जब मिला के पढ़ा जाता है ना, तो इनकी अजमत और फजीलत पहले तमाम वजीफों से ज्यादा बढ़ जाती है। और जब अल्लाह को अल्लाह के नामों से पुकारा जाता है, तो अल्लाह की जात अपने नामों के तफैल बेहतर नहीं बेहतरीन से नवाजती है। आज मंगल के दिन या वहाबू या रज़ाकू को बताए गए तरीके से पढ़ने की देर है। मेरे रब ने चाहा ना तो आप रब करीम से जो भी मांगेंगे, जितना भी मांगेंगे, जैसा भी मांगेंगे, अल्लाह फौरन अता फरमाएगा। जिसको यकीन नहीं आता, आज मंगल का दिन मौजूद है। आप सुबह नमाज फजर के बाद पढ़ लें, नमाज जोहर के बाद पढ़ लें, असर के बाद पढ़ लें, नमाज मगरिब के बाद पढ़ लें, नमाज इशा के बाद पढ़ लें। आप किसी भी नमाज के बाद ये वजीफा ये अमल कर सकते हैं। करना क्या है, आज मंगल के दिन या वहाबू या रज़ाकू को पढ़ना है और इसके बाद एक कुरानी सूरत को पढ़ना है। ये कुरानी सूरत हर किसी को आती है। आपने सूरह इखलास को पढ़ना है। सूरह इखलास की तिलावत समाअत फरमा लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। भाइयों, अल्लाह फरमाता है सूरह इखलास पढ़ने वाला अल्लाह के करीब हो जाता है, अल्लाह का लाडला हो जाता है, अल्लाह का प्यारा हो जाता है। सूरह इखलास का मतलब क्या है कि अल्लाह एक है, अल्लाह बेनियाज है, ना वो किसी का बाप है, ना वो किसी का बेटा है और इसका कोई हमसर नहीं। सूरह इखलास अल्लाह की वहदानियत का जिक्र है। और जब अल्लाह फरमाता है ना कि जब तू शिर्क करता है तो तू जहन्नम वासल हो जाता है, और जब तू अल्लाह की बड़ाई और अजमत और वहदानियत को बयान करता है, तू अल्लाह के करीब हो जाता है, अल्लाह का लाडला हो जाता है। खुदारा, मेरी आपसे हाथ जोड़ के गुजारिश है कि अगर आप रब के करीब होना चाहते हैं, रब से अपनी कोई बात मनवाना चाहते हैं, रब से अपनी कोई हाजत पूरी करवाना चाहते हैं, तो आज मंगल वाले दिन या वहाबू और या रज़ाकू को पढ़ने के बाद सूरह इखलास को बताए गए तरीके से पढ़ लीजिए। भाइयों, आप दुनिया के किसी भी कोने से ताल्लुक रखते हैं, आप चाहे पाकिस्तान से हैं, आप इंडिया से हैं, आप सऊदी अरब से हैं, आप बांग्लादेश से हैं, नेपाल, मस्कत, अमान, जापान, दुनिया के किसी भी कोने से आपका ताल्लुक है, आज मंगल के दिन आपने इस अमल को लाजमी कर लेना है। ये मौका आपने जाया नहीं करना। जो बंदा इस मौके की कदर कर लेता है वो माला माल हो जाता है, और जो लापरवाही करता है फिर वो दर दर की ठोकरें खाता है, लोगों के सामने हाथ फैलाता है, लोगों की मिन्नत समाजत करता है। अब फैसला आप पर है कि आप अल्लाह से अपनी हर हाजत को पूरा करवाना चाहते हैं या पूरा साल दर दर की ठोकरें खाना चाहते हैं, पूरा साल लोगों के ताने सुनना चाहते हैं। भाइयों, अगर आज
چند منٹ کا یہ وظیفہ پڑھ کے پورے سال کے رزق اور دولت کا انتظام ہو جائے، پورے سال کی خوشیاں آپ کی مقدر ہو جائیں، پورے سال کی غربت، تنگ دستیاں، بیماریاں، بڑی سے بڑی پریشانیاں، مصیبتیں ختم ہو جائیں، تو اس سے بڑھ کر اور کیا چاہتے ہو بھائیو؟ ایک بار یہ وظیفہ یقین کامل کے ساتھ توجہ، دھیان اور خلوص نیت کے ساتھ پڑھ کے دیکھیے گا، میرا رب بہتر نہیں بہترین سے نوازے گا انشاءاللہ۔ وہ مانگنے والے کو پسند کرتا ہے، اور جب دینے پہ آتا ہے تو نہ وہ شکلیں دیکھتا ہے نہ اعمال دیکھتا ہے، چھپڑ پھاڑ کے عطا فرما دیتا ہے۔ آج میں آپ کو مانگنے کا طریقہ بھی بتاؤں گا، وظیفے کا طریقہ بھی بتاؤں گا کہ کیا پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے۔ توجہ اور دھیان کے ساتھ آپ نے یہ وظیفہ لازمی پڑھنا ہے۔ تو آج دنیا جہاں کے تمام کام چھوڑ کے آج کے اس بابرکت عمل کی طرف چلتے ہیں، لیکن اس سے پہلے ہمیشہ کی طرح آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ اس چینل پر ابھی تک نئے ہیں اور آپ نے اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو خدارا اس چینل کو ابھی سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، کیونکہ ایسے بہت سے روحانی وظائف، روحانی اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا انشاءاللہ۔ اب عمل کیا ہے؟ آج منگل کا دن، آپ کے پاس پورا دن، پوری رات موجود ہے، آپ کسی بھی وقت اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ دکان، دفتر، کاروبار، سفر، ہر جگہ یہ وظیفہ پڑھنے کی اجازت ہے۔ باوضو مصلی پہ بیٹھ کے قبلہ کی طرف منہ کرتے ہوئے آپ نے سب سے پہلے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر 3، 7 یا 11 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک کے بغیر کوئی بھی وظیفہ مکمل نہیں ہوتا، کوئی بھی وظیفہ مکمل ہو نہیں سکتا۔ آپ چھوٹے سے چھوٹا درود پاک، چاہے آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں تو سب سے بہتر ہے۔ ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی درود ابراہیمی پڑھیے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ بھائیو، درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے سب سے پہلے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر انسان کسی نہ کسی بیماری، پریشانی، مصیبت، تنگ دستی، غربت یا روزگار کے لیے وظیفہ پڑھتا ہے، مقروض ہے، قرض سے نجات کے لیے، اولاد نرینہ کے لیے، جس کی جو بھی حاجت ہے اپنے الفاظ میں نیت کریں کہ فلاں مقصد کے لیے، فلاں حاجت کے لیے، فلاں خواہش کے لیے پڑھنا چاہتا ہوں۔ اپنے مقاصد کی نیت کرنے کے بعد آپ نے سب سے پہلے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اور سب سے پہلے نمبر پر آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے نا، وہ وظیفہ یا وہابو یا رزاقو کا وظیفہ ہے۔ یہ منگل کے دن کا خاص الخاص عمل ہے۔ آپ نے صرف 21 بار یعنی 21 ٹائم یا وہابو یا رزاقو کو پڑھنا ہے۔ ارجنٹ پیسوں کی ضرورت پوری ہو جاتی ہے، فوراً آپ کی ہر حاجت پوری ہو جاتی ہے۔ یا وہابو رب کریم کا وہ اسم اعظم ہے جو ایک رات میں بند تالوں کو کھول دیتا ہے۔ جو شخص کہتا ہے کہ سالوں سے وظیفہ پڑھ رہا ہوں، فائدہ نہیں ہوتا، آج ارجنٹ بیسس پہ یعنی صبح مانگو گے تو انشاءاللہ شام تک اگر میرے رب نے چاہا نا تو آپ کی ہر حاجت پوری ہو جائے گی، کھلی آنکھوں سے معجزات نظر آئیں گے۔ یا وہابو یا رزاقو کو پڑھ لو۔ آپ نے یا وہابو یا رزاقو دونوں کو ملا کے پڑھا تو ایک بار ہو گیا، یا وہابو یا رزاقو ان دونوں کو ملا کے پڑھا تو 2 بار ہو گیا، یا وہابو یا رزاقو دونوں کو ملا کے پڑھا تو 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے یا وہابو یا رزاقو کو دائیں ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 21 بار پڑھنا ہے، یعنی 21 ٹائمز پڑھنا ہے۔ یاد رکھیے گا 21 بار یا وہابو یا رزاقو کو پڑھتے دوران اللہ کریم سے تھوڑا نہ مانگنا، آج اللہ سے وہ مانگنا جو آپ کو ناممکن لگتا ہے۔ اللہ ہر ناممکن کو انشاءاللہ آج ممکن بنا دے گا، ہر رکاوٹ کو ہٹا دے گا، ہر بندش کو توڑ دے گا، ہر مسئلے کا حل ہو جائے گا۔ تمام تنگ دستیاں، تمام بے بسی، لاچاری، مجبوری، فقیری ہمیشہ کے لیے انشاءاللہ ختم ہو جائے گی۔ صرف یا وہابو یا رزاقو 21 بار پڑھنے کی دیر ہے، انشاءاللہ 21 بار یا وہابو یا رزاقو پڑھتے ہی ہر حاجت، ہر دعا پوری ہو جائے گی اور ہر مشکل پریشانی کا خاتمہ ہو جائے گا۔ اور 21 بار پڑھتے دوران جتنا ہو سکے
اللہ کریم سے مانگیے گا، آپ جتنا مانگیں گے اللہ 70 گنا زیادہ عطا فرمائے گا۔ یا وہابو یا رزاقو کو پڑھنے کے بعد آپ نے فوری طور پر دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ ایک قرآنی سورت کا وظیفہ ہے جسے سورہ اخلاص کہا جاتا ہے۔ بھائیو، یہ وظیفہ پڑھتے دوران آپ نے اپنی آنکھوں کو بند رکھنا ہے اور دل ہی دل میں اللہ سے مانگتے چلے جانا ہے، کیونکہ جب وظیفہ ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں تو اللہ قریب ہو کے سنتا ہے اور جو بھی مانگا جاتا ہے وہ فوراً قبول ہو جاتا ہے۔ یہ روحانیت کی باتیں ہیں۔ آپ ایک بار یہ وظیفہ پڑھتے دوران اللہ کریم سے مانگتے چلے جائیں، انشاءاللہ آپ کو خود اندازہ ہو جائے گا کہ اللہ کریم قریب ہو کے سنتا ہے۔ آپ نے دوسرے نمبر پر سورہ اخلاص کو پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ پیارے بھائیو، سورہ اخلاص ایک ایسی قرآنی سورت ہے جسے پڑھنے والا اللہ کے قریب ہو جاتا ہے، اللہ کی وحدانیت کا ذکر کرنے والا اللہ کا لاڈلا ہو جاتا ہے۔ آپ نے سورہ اخلاص کو صرف 3 بار پڑھنا ہے۔ اللہ فرماتا ہے کہ سورہ اخلاص 3 بار پڑھنے سے ایک مکمل قرآن مجید کا ثواب ملتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک بار صحابہ کرام کے پاس موجود تھے۔ اللہ کے حبیب نے فرمایا کہ اے صحابیوں، کیا میں آپ کو ایک ایسا وظیفہ نہ بتاؤں، ایک ایسی سورت نہ بتاؤں جس سے صرف 3 بار پڑھنے سے ایک مکمل قرآن مجید کا ثواب ملتا ہے؟ تو بھائیو، صحابہ کرام میں خوشی کی لہر دوڑ گئی اور کہا کہ اے اللہ کے حبیب فوراً بتا دیجئے۔ اللہ کے حبیب نے فرمایا کہ قرآن پاک میں موجود سورہ اخلاص قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد کو پڑھیں۔ اگر اس سورت کو آپ ایک مرتبہ پڑھتے ہیں تو 1/3 قرآن مجید کا ثواب ملتا ہے، اور اگر اس سورت کو آپ 3 بار پڑھ لیتے ہیں تو ایک مکمل قرآن مجید کا ثواب ملتا ہے۔ تو بھائیو، آپ نے ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پہ اس کو صرف 3 بار پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ آپ سورہ اخلاص کو 3 بار پڑھتے دوران اللہ سے جو مانگیں گے، جتنا مانگیں گے، جیسا مانگیں گے، اللہ فوراً عطا فرمائے گا انشاءاللہ۔ ایک قرآن مجید کا ثواب بھی ملے گا۔ اللہ فرماتا ہے ہر زے زبر پیش پہ 10 نیکیاں ملتی ہیں، اور قرآن مجید میں کتنی زبریں، کتنی زیریں، کتنی پیشیں موجود ہیں۔ بھائیو، 3 بار سورہ اخلاص پڑھتے دوران ایک مکمل قرآن مجید پر کتنے لاکھوں کروڑوں نیکیاں ملیں گی، اور نیکیاں جس کے پلڑے میں زیادہ ہو جاتی ہیں نا، پھر وہ اللہ کا لاڈلا ہو جاتا ہے، وہ اللہ سے پھر جو مانگتا ہے اس کو مل جاتا ہے۔ آپ نے منگل کے دن یہ وظیفہ کسی صورت نہیں چھوڑنا، اس موقع کو آپ نے ضائع نہیں کرنا، کیونکہ اس موقع کو ضائع کرنے والا پورا سال پچھتاتا ہے کہ کاش منگل کے دن 2 منٹ نکال کے یہ وظیفہ پڑھ لیا ہوتا تو آج لوگوں کے سامنے ہاتھ نہ پھیلانے پڑتے، آج بیٹی کے رشتوں کے لیے ترلے نہ کرنے پڑتے، آج نوکری کے لیے ٹھوکریں نہ کھانی پڑتی، آج بے اولادی کے لیے منت سماجت نہ کرنی پڑتی۔ آج صرف 3 بار سورہ اخلاص پڑھنا آپ کی ہر مقصد میں کامیابی لے کر آئے گی۔ آپ نے یا وہابو یا رزاقو کو پڑھنے کے بعد 3 بار سورہ اخلاص پڑھنی ہے، اور آخری اور تیسرے نمبر پر آپ نے ایک ایسا وظیفہ پڑھنا ہے جو آپ کی 7 نسلوں تک رزق لے کے آتا ہے۔ بندہ کماتا ہے، پہلے اپنی خواہشات پوری کرتا ہے، پھر گھر کے حالات کو دیکھتا ہے، پھر سوچتا ہے کہ آنے والے کل کے لیے، اپنی اولاد کے لیے، اپنی نسلوں کے لیے کچھ بنا لیا جائے۔ تو بھائیو، آج جو وظیفہ بتانے جا رہا ہوں، یا وہابو یا رزاقو کو پڑھنے سے آپ کے رزق کی تمام تنگ دستیاں اور ہر ناممکن حاجت انشاءاللہ ممکن ہو جائے گی۔ سورہ اخلاص پڑھنے سے آپ اللہ کو راضی کر لیں گے، اور تیسرا وظیفہ پڑھنے کی دیر ہے، انشاءاللہ اللہ کریم آپ کی نسلوں کو بھی غنی کر دے گا۔ آپ اپنی نسلوں کے لیے رزق اور دولت کا انتظام کرا لیں گے۔ آپ نے آخر میں یا مسبب الاسباب پڑھنا ہے، کیونکہ میرے بھائیوں، مسبب الاسباب تو صرف اللہ کی ذات ہی ہے۔ تو جب اس کو اس نام کے ساتھ پکارا جاتا ہے تو اللہ کی ذات اپنے اس نام کو پکارنے والے کی ہر حاجت کو پورا فرما دیتی ہے۔ یہ اللہ کا ایک ایسا صفاتی نام ہے جسے جو بھی پڑھتا ہے اللہ اس کو غنی کر دیتا ہے۔ اگر آپ بھی غنی ہونا چاہتے ہیں، اگر آپ بھی رزق و دولت سے مالا مال ہونا چاہتے ہیں، اگر آپ بھی اپنی ہر خواہش کو اللہ کریم سے پوری کروانا چاہتے ہیں، تو یا مسبب الاسباب کو پڑھ کے دیکھیں۔ یا مسبب الاسباب پڑھنے والا کبھی تنگ دست نہیں رہتا، کبھی پریشان نہیں رہتا، کبھی مصیبت میں نہیں رہتا۔ اللہ رزق اور دولت سے مالا مال کر دیتا ہے۔ آپ نے یا مسبب الاسباب کو پڑھنا ہے۔ یا مسبب الاسباب 1 بار ہو گیا، یا مسبب الاسباب 2 بار ہو گیا، یا مسبب الاسباب 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے یا مسبب الاسباب کو
دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں. صرف آپ نے 11 بار پڑھنا ہے, 11 ٹائمز پڑھنا ہے, اور 11 بار یا مسبب الاسباب پڑھ کے اللہ کریم سے اپنی آنے والی نسلوں کے لیے رزق و دولت سکون مانگنا ہے. یقین کیجئے کہ آپ کے آنے والی نسلیں بھی دعائیں دیں گی کہ واقعی ہمارے کسی بڑے نے کوئی وظیفہ پڑھا تھا جس کا آج تک ہمیں فائدہ ہو رہا ہے. یا مسبب الاسباب کو 11 بار پڑھنے کے بعد آخر میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر اتنا ہی درود پاک لازمی پڑھیے گا جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا. بھائیو, یہ 3 عمل کرنے کے بعد آپ نے رب کو اب راضی کر لیا. رب کو راضی کرنے کے بعد دونوں ہاتھ اٹھا کے اللہ سے ضد کر کے دعا مانگنے کا اور انعامات لینے کا وقت ہے. ضد کر کے مانگے کہ مجھے گاڑی چاہیے, مجھے نوکری چاہیے, مجھے ذاتی گھر چاہیے. اللہ بہتر نہیں بہترین سے نوازے گا اور آپ کی ہر حاجت کو خزانہ غیب سے پورا فرمائے گا. بھائیو, وظیفہ مکمل ہو چکا. دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک اور بلند بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے. جو مانگا مقدر فرمائے, جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے. ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیں, اور میرے بھائیو اس ویڈیو کو شیئر کرنا بھی لازمی ہے, کیونکہ کسی اچھی بات کو شیئر کرنا بھی صدقہ جاریہ ہوتا ہے. اور اگر آپ کی کسی اچھی بات سے کسی ایک بندے کا بھلا ہو جائے گا نا تو قیامت تک آپ کو اس کا ثواب ملتا رہے گا. اس لیے اس ویڈیو کو شیئر لازمی کریں, اور اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں, کیونکہ ایسے بہت سے وظائف, بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا انشاءاللہ. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا, مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں انشاءاللہ العزیز ایک اور نئے وظیفے کے ساتھ. اس وقت تک کے لیے خدا حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ.